अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिशरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरतुल बक़रा इल्म और अमल की बातें। आज का सबक सूरतुल बक़रा आयत नंबर 222 से 253 तक है। आयत 222 से 228 में ख़वातीन से मुताल्लिक़ मसाइल हैं। ख़वातीन की ख़ानदानी ज़िंदगी के बाज़ अहकामात मसलन हैज़, कसम की एक ख़ास शक्ल, ईला, तलाक़ याफ्ता ख़ातून की इद्दत और उनके हुकूक़ के बारे में कुछ वज़ाहतें दी गई हैं। आयत 224 में कस्मों के हवाले से हिदायत हैं। फरमाया वला तजअलुल्लाह उर्दतन लिअयमानिकुम अन तबर्रु व तत्तकू व तुस्लिहू बैनन नास वल्लाहु समीउन अलीम। और अपनी कस्मों के लिए अल्लाह के नाम को ऐसी ढाल मत बनाओ कि तुम फला नेकी का काम ना करोगे और फला बुराई से ना बचोगे और लोगों के दरमियान सुलह और इस्लाह के काम ना करोगे और अल्लाह ताला सब कुछ सुनता और जानता है। तो यहाँ हमें मालूम हुआ कि अल्लाह के नाम की ताज़ीम और उसकी कसम के बारे में एहतियात ज़रूरी है। नेकी के काम करने से रुक जाने की कसम खाने की ममानियत है। आयत नंबर 229 से 231 है। तलाक की मुख्तलिफ इकसाम का जिक्र किया गया है। मामला अगर दो तलाक़ों तक हो तो ये तलाक़ रजाई है, यानी शोहर और बीवी शदीद नाचाक़ी की सूरत में इद्दत के अंदर रुजू कर सकते हैं। अगर दो तलाक़ों की हद तक इद्दत के बाद रुजू करें तो निकाह की तजदीद करना होगी। इसे तलाक़ बाइन कहते हैं। अगर शौहर ने 3 तलाक़ें दे दी हैं तो अब रुजू नहीं हो सकता, सिवाय इसके कि ख़ातून किसी और मर्द से निकाह करे और वो शख्स वफ़ात पा जाए या अपनी मर्ज़ी से उसे तलाक दे दे, तो अब साबिक़ा शौहर से इद्दत के बाद निकाह किया जा सकता है। याद रहे कि जानबूझकर हलाला करना जायज़ नहीं है। मर्दों को ये भी हिदायत दी गई हैं कि अपनी बीवी को सताने के लिए रुजू ना करें। बीवी को भी ये इख्तियार हासिल है कि शदीद नाचाक़ी की सूरत में वो मुआवज़ा वग़ैरह देकर शौहर से खुला ले सकती है। आगे अल्लाह की आयत को खेल ना बनाने, नेमत हिदायत को याद रखने और किताब व हिकमत की नसीहत को मलहूज़ रखने की भी नसीहत की गई है। यहाँ हमें ये मालूम हुआ कि तलाक जैसे इंतहाई नागवार मामले के वक्त भी आपस में फजल व एहसान का रवैया अख्तियार करने का हुक्म है। ये तर्ज अमल तकवा से ज़्यादा करीब है और इस तर्ज अमल को सिर्फ अल्लाह का खौफ रखने वाले ही अपनाते हैं। सही मुस्लिम की हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्लीस अपना तख्त पानी पर बिछाता है, फिर वो अपने लश्कर रवाना करता है। उसके सबसे ज्यादा करीब वो होता है जो सबसे बड़ा फितना डालता है। उनमें से एक आकर कहता है कि मैंने फला फला काम किया है। इब्लीस कहता है कि तुमने कुछ नहीं किया। फिर उनमें से एक आकर कहता है मैंने उस शख्स को जिसके साथ मैं था उस वक्त तक नहीं छोड़ा, यहाँ तक कि उसके और उसकी बीवी के दरमियान तफरीक करा दी। वो इब्लीस उसको अपने करीब करता है और कहता है तुम सबसे बेहतर हो। अल्लाह हम सबको शैतान के हमलों से बचाए और उसकी चालों से बचाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। आगे आयत में रदात यानी दूध पिलाने और बेवा खातून की इद्दत और उसके निकाह के हवाले से हिदायत दी गई हैं। याद रखें, बच्चे के लिए अहम तरीन ग़िज़ा उसकी माँ का दूध है। माँ की दीनी और अखलाकी जिम्मेदारी है कि वो उसका एहतमाम करे। ज़ौजैन में नाचाकी या तलाक हो जाए तो भी बच्चे को इसका ये हक अदा करने का हुक्म है। आगे हयात में इस तलाक के हवाले से हिदायत हैं जो रुखसती से पहले ही दे दी गई हो। खानदानी जिंदगी के बारे में हिदायत के बाद आगे आयत नंबर 238 में नमाज की हिफाजत का हुक्म दिया गया है। हाफिजु अलस सलावाति वस्सलातिल वुस्ता वक़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन। नमाजों की हिफाजत करो, बिलखुसूस दरमियान वाली नमाज की, और अल्लाह ताला के लिए बाअदब खड़े रहा करो। यानी कि कोई भी मामला जिंदगी का चल रहा हो लेकिन नमाज नहीं छोड़नी। और यहाँ स्पेशली इस मामले में असर की नमाज की बात आ रही है क्योंकि उसका टाइम बहुत कम होता है, तो इसलिए हमें उसको टाइम पे अदा करने की बहुत ज़्यादा फिक्र करनी है। हदीस में आता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया,
اللہ نے 5 نمازیں فرض کی ہیں۔ جس نے ان کے لیے اچھا وضو کیا، ان کو وقت پر ادا کیا اور ان کے رکوع اور خشوع کو پورا کیا تو اللہ کا اس کے لیے وعدہ ہے کہ اسے بخش دے گا، اور جو ایسا نہیں کرے گا اللہ کا اس سے کوئی وعدہ نہیں، خواہ بخشے خواہ عذاب دے۔ یہ سنن ابی داؤد کی روایت ہے۔ ہمیں یہاں یہ معلوم ہوا کہ نمازوں کی حفاظت کا حکم ہے۔ اس حوالے سے تمام شرائط و آداب کا لحاظ رکھتے ہوئے نمازوں کو وقت کی پابندی کے ساتھ ادا کرنا ضروری ہے۔ آگے آیت میں طلاق یافتہ عورتوں سے حسن سلوک کا حکم بھی دیا گیا ہے۔ پھر آگے آیت 243 سے معلوم ہوا کہ جس قوم میں اجتماعی بزدلی آ جائے تو پھر وہ زوال اور ہلاکت سے نہیں بچ سکتی۔ آیت نمبر 244 اور 245 میں ہے وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ مَنْ ذَا الَّذِي يُقْرِضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا فَيُضَاعِفَهُ لَهُ أَضْعَافًا كَثِيرَةً وَاللَّهُ يَقْبِضُ وَيَبْسُطُ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ۔ اللہ کی راہ میں جہاد کرو اور جان لو کہ اللہ تعالیٰ سنتا جانتا ہے۔ کون ہے جو اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دے تو اللہ اسے کئی گناہ بڑھا چڑھا کر زیادہ دے، اور اللہ ہی لوگوں کا رزق تنگ اور کشادہ کرتا ہے، اور تمہیں اسی کے ہاں لوٹ کر جانا ہے۔ آیت میں اہل ایمان کو اللہ کی راہ میں جنگ کرنے اور مال خرچ کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ بشارت دی گئی کہ جو مال اللہ کی راہ میں خرچ کیا جائے گا اسے اللہ اپنے ذمے قرض حسنہ قرار دیتا ہے، اور وہ روز قیامت اس کا کئی گنا اجر عطا فرمائے گا۔ اب آگے بنی اسرائیل کے بزدل لوگوں کی مثال بطور عبرت پیش کی گئی ہے۔ بنی اسرائیل کو اللہ نے فلسطین پر فتح دے دی تھی۔ رفتہ رفتہ وہ دنیا داری میں پڑ گئے اور اس کے نتیجے میں وہاں آباد ایک مشرک قوم ان پر غالب آ گئی۔ وہ اس مشرک قوم کے ڈر سے اپنے شہر سے نکل گئے۔ اللہ نے ان پر موت طاری کی اور پھر دوبارہ زندہ کر دیا۔ انہیں احساس ہوا کہ جس موت سے ہم ڈر رہے تھے وہ تو یہاں بھی آ گئی۔ اب ان میں اللہ کی راہ میں جنگ کرنے کا جذبہ پیدا ہوا۔ انہوں نے اس وقت کے نبی حضرت سموئیل علیہ السلام سے بادشاہ مقرر کرنے کی درخواست کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے حضرت طالوت کو بادشاہ مقرر کر دیا۔ بنی اسرائیل نے اعتراض کیا کہ یہ بادشاہ کیسے ہو سکتے ہیں، یہ تو مالی اعتبار سے انتہائی تنگ دست ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ اللہ کی نگاہ میں مال کی نہیں بلکہ علم کی اہمیت ہے۔ اللہ نے اسے علم اور جسمانی قوت بھی عطا فرمائی ہے جو کہ جنگ کے لیے ضروری ہے۔ ہمیں یہاں یہ سبق ملا کہ دنیا پرست لوگ خاندان، مال و دولت اور ظاہری اسباب کی فراوانی کو ہی معیار قیادت سمجھتے ہیں، جبکہ اللہ نے علم اور شجاعت کو قیادت کا اصل معیار بتایا ہے۔ آگے آیا 249 سے حضرت طالوت کی مشرک بادشاہ جالوت کے ساتھ جنگ کرنے کا ذکر ہے۔ حضرت طالوت کا لشکر تعداد اور اسباب کے اعتبار سے کمزور تھا، لیکن ان کا بھروسہ اللہ پر تھا۔ یاد رکھیں، اللہ سے محبت اور اس کی ملاقات کا یقین انسان کو بہادر بنا دیتا ہے۔ اللہ والے اسباب پر نہیں بلکہ مسبب الاسباب یعنی اللہ پر بھروسہ رکھتے ہیں۔ آگے بتایا گیا کہ انہوں نے اللہ سے صبر و استقامت اور نصرت کی التجا کی۔ آیت نمبر 250 میں ہے ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ اے ہمارے پروردگار، ہم پر صبر کا فیضان کر اور ہمیں ثابت قدم رکھ اور ان کافروں کے مقابلے میں ہماری مدد فرما۔ آگے آیا 251 میں ہے اللہ نے ان کی مدد فرمائی اور انہوں نے جالوت کے کئی گناہ لشکر کو شکست دی۔ گویا اہمیت اسباب کی نہیں اللہ کی مدد کی ہے۔ یہ مدد ان کے لیے ہے جن کی نیتوں میں اخلاص ہو اور جو حق کی خاطر ڈٹ جانے والے ہوں۔ اللہ، ہم تیری رحمتوں کے محتاج ہیں، ہماری مدد فرما۔ ہم جو بھی نیک کام کریں خالص تیری رضا حاصل کرنے کے لیے کریں اور تو ہم سے راضی ہو جا۔ آمین۔ بتایا گیا کہ اللہ جنگ یعنی قتال فی سبیل اللہ کے ذریعے مخلوق پر فضل فرماتے ہوئے ایک ظالم قوم کو زمین سے دفع کرتا ہے تاکہ زمین فساد سے نہ بھر جائے۔
یاد رہے، قتال فی سبیل اللہ کا فریضہ ہمیشہ ہمیشہ سے چلا آ رہا ہے، جس پر انبیاء کرام علیہم السلام عمل کرتے رہے ہیں۔ اس فریضے کی ایک حکمت یہ بھی ہے کہ ظالموں کی ہلاکت انگیزیوں کی روک تھام ہو، تاکہ سرکش افراد اور اقوام بستیوں کو ویرانوں میں تبدیل نہ کر دیں۔ سورۃ البقرہ جاری ہے، دوسرا پارہ اس آیت پر مکمل ہوا: تِلْکَ آیاتُ اللہِ نَتْلُوهَا عَلَيْکَ بِالْحَقِّ وَإِنَّکَ لَمِنَ الْمُرْسَلِینَ۔ یہ اللہ تعالیٰ کی آیات ہیں جنہیں ہم آپ کو ٹھیک ٹھیک پڑھ کر سناتے ہیں، اور بلا شبہ آپ ان لوگوں میں سے ہیں جنہیں رسول بنا کر مبعوث کیا گیا ہے۔ تیسرا پارہ شروع ہو رہا ہے، رسولوں کے فضائل اور بعض کی بعض پر فضیلت کا ذکر ہے۔ تِلْکَ الرُّسُلُ فَضَّلْنَا بَعْضَهُمْ عَلَى بَعْضٍ۔ یہ رسول جو بھیجے گئے، ہم نے انہیں ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کر فضیلت دی۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 253 سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ اللہ نے انسان کو نیکی اور بدی کا شعور اور انبیاء کرام کے ذریعے راہ ہدایات دکھائیں، نیز اسے خیر یا شر کی راہ اختیار کرنے کی آزادی دی۔ اللہ نے انسان کو ان صلاحیتوں کا استعمال اور اس کا اختیار اس لیے دیا تاکہ اسے آزمائے کہ وہ حق پر ایمان لاتا ہے یا اس کا انکار کرتا ہے۔ اللہ ہمیں علم نافع عطا فرمائے اور ہمیں خیر والا بنائے، اور ہماری نسلوں تک میں خیر ہی خیر عطا فرمائے، اور ہم سے اپنے دین کا بہترین کام لے لے۔ آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔